اعظم کے حوالے سے حسن کو عشق کی جاگیر کہا کرتے ہیں، حسن کو عشق کی جاگیر کہا کرتے ہیں، خاک طیبہ کو ہم اکسیر کہا کرتے ہیں، اور سارے ولیوں میں ہے افضل میرے غوث اعظم، اس لیے ان کو بڑے پیر کہا کرتے ہیں، اس لیے ان کو بڑے پیر کہا کرتے ہیں۔ میں اسی شعر کے سائے میں بلا تاخیر گزارش کر رہا ہوں، پھر بلبل باغ رضا کی صورت میں بھائی محترم عاقب رضا الہ آبادی وہ مائک پر تشریف لائیں، نعت یا منقبت کے حوالے سے سامعین سے جلد از جلد ملاقات کریں۔ انگوہ دعا حسین سے خالی نہ جائے گی، کہ مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی، مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی، مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی، کہ مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی، کہ مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی، کہ بات ان کی خود خدا سے بھی ٹالی نہ جائے گی، بات ان کی خود خدا سے بھی ٹالی نہ جائے گی، بات ان کی خود خدا سے بھی ٹالی نہ جائے گی، بات ان کی خود خدا سے بھی ٹالی نہ جائے گی۔ اور ایک شعر عقیدت کا شعر، میں نے شعر کو آزمایا الحمدللہ رب العالمین، شعر ہی ایسا ہے، ملاحظہ فرمائے، کہ تو بھی غم حسین میں آنسو بہا کے دے، کہ تو بھی غم حسین میں آنسو بہا کے دے، کہ تو بھی غم حسین میں آنسو بہا کے دے، کہ تو بھی غم حسین میں آنسو بہا کے دے، کیونکہ اتنی خوشی ملے گی سنبھالی نہ جائے گی، اتنی خوشی ملے گی سنبھالی نہ جائے گی، اتنی خوشی ملے گی سنبھالی نہ جائے گی، اتنی خوشی ملے گی سنبھالی نہ جائے گی۔ شیر آخر مرادہ فرمائے، کہ راہ خدا میں دے دیا ہے اصغر معصوم، کہ راہ خدا میں دے دیا ہے اصغر معصوم، کہ راہ خدا میں دے دیا ہے اصغر معصوم، راہ خدا میں دے دیا ہے اصغر معصوم، کہ ایسی کوئی خیرات نکالی نہ جائے گی، ایسی کوئی خیرات نکالی نہ جائے گی، ایسی کوئی خیرات نکالی نہ جائے گی، کہ اتنی خوشی ملے گی سنبھال